السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں 10 ایسے لائف ہیکس جو ہر کسی کی زندگی آسان بنا سکتے ہیں، چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہوں، پروفیشنل یا گھر پر رہتے ہیں۔ یہ ہیک سمپل بھی ہیں اور کام کے بھی۔ تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کیے شروع کرتے ہیں۔ ہیک نمبر 1، ٹوتھ پیسٹ سے موبائل کی اسکرین کو کیسے کلین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے موبائل پر اسکریچز ہیں یا زیادہ آئلی ہو گئی ہے تو ایک چھوٹی سی ٹرک کام آئے گی۔ نارمل وائٹ ٹوتھ پیسٹ لیں، جیل نہیں لینا، آپ نے نارمل وائٹ ٹوتھ پیسٹ لینا ہے، کاٹن کے پیس پہ لگائیں اور ہلکے سے سرکل موشن میں اسکرین پہ رب کریں۔ 5 منٹ بعد مائکرو فائبر کلوتھ سے صاف کر دیں، آپ کو فرق محسوس ہوگا۔ یہ ہے گلاس اور واچ کے گلاس پہ بھی کام کرتی ہے، لیکن پریشر زیادہ مت ڈالیے گا۔ اگر پریشر آپ ڈالیں گے تو آپ کی اسکرین جو موبائل کا پینل ہے وہ ڈیمیج ہو سکتا ہے۔ ہیک نمبر 2، بریڈ سلائس سے گلاس کے ٹکڑے اٹھانا۔ جب کبھی گلاس ٹوٹ جائے تو آپ کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کا پتہ نہ چلے تو بروم سے صفائی کرنے کے بعد ایک سلائس بریڈ لیں اور اسے ایریے کو ٹیپ کریں۔ سب مائکرو گلاس پیسز اس میں چپک جائیں گے۔ ہمیشہ پہلے گلوز پہن لیں، اس کے بعد آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ مطلب کہ آپ کا گلاس ٹوٹ گیا ہے اور اس کے جو ہے وہ کچرا پھیل گیا نیچے اور آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ کچرا کہاں پہ۔ سب سے پہلے آپ نے وہاں پہ بروم سے صفائی کرنی ہے۔ صفائی کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک بریڈ کا جو ہے وہ سلائس لینا ہے اور اس پہ آپ نے وہ ٹیپ کرنا ہے، تو جہاں پہ آپ کا گلاس ٹوٹا ہوگا تو وہ سارے جو ہے وہ ٹکڑے اس پہ چپک جائیں گے اور آپ کا جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا۔ اچھا جی، ہیک نمبر 3 ہے کہ آپ کے موبائل کی چارجنگ کیبل جو ہے وہ بار بار ٹوٹ جاتی ہے، کیونکہ وہ بار بار بینڈ ہوتی ہے۔ بچے بینڈ کر دیتے ہیں یا بعض کا خود جو ہے وہ بینڈ کر دیتے ہیں اور وہ ٹوٹ جاتی ہے۔ اس کو آپ نے کیسے بچانا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے ایک پینسل جو ہوتی ہے لکھنے والی بال پینٹ، اس کو جو ہے وہ نکالنا ہے۔ آپ نے اس میں سے آپ نے جو اسپرنگ نکال لینا ہے۔ آپ جب اسپرنگ نکال لیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جہاں پہ اس کا جو ہے وہ نوک بنی ہوئی ہے
चार्जिंग वाली, आपने उसके जो है वहाँ पे स्प्रिंग को लपेट देना है। इससे होगा ये कि आपका जो है वो क्या कहते हैं उसको, वायर बेंड नहीं होगी, ठीक है, और आपका जो है मोबाइल की चार्जिंग वो बिल्कुल फुल रहेगी, ठीक है। और आप एक और टिप है जो आप वो भी कर सकते हैं कि आप हीट सिंक ट्यूब भी यूज कर सकते हैं, और इससे थोड़ा प्रोफेशनल और जो है वो स्टाइलिश हो जाएगा। नंबर 4 है जी, वाटर बॉटल से रूम कूलर, ठीक है। गर्मियों में अगर आपके पास कूलर या एसी नहीं है तो एक प्लास्टिक बोतल लें, उसमें वाटर भरकर फ्रीज करें, फैन के सामने रख दें, और एक मिनी डीआई कूलर रेडी है। ये बेस्ट है उन स्टूडेंट्स के लिए जो हॉस्टल्स में रहते हैं, ठीक है। आपने करना क्या है कि एक बोतल में पानी भरना है, पानी भरने के बाद उसको आपने फ्रीज कर लेना है। जब वो फ्रीज हो जाएगी, फ्रीज होने के बाद आपने उसको पंखे के अंदर पंखे के जो है वो बाहर लटका देना है। जैसे पंखा चल रहा होगा, जैसे जैसे उसका हवा का फ्लो होगा तो वो आपको जो है वो ठंडी हवा देगा। एक मिनी जो है वो कूलर आप इस तरह बना सकते हैं। हॉस्टल्स में जो स्टूडेंट्स रहते हैं उनके लिए बहुत जबरदस्त चीज है। नंबर 5 है जी, यूज योर फोन एज अ रिमोट टीवी। आपके एंड्रॉइड या फोन में आईआर स्कैनर या रिमोट कंट्रोल ऐप होता है। अगर आप टीवी का रिमोट गुम हो गया है तो एमआई रिमोट, व्हील रिमोट जैसे ऐप्स डाउनलोड करें। टीवी और एसी दोनों कंट्रोल हो जाते हैं इससे। इसको स्मार्ट होम ऑटोमेशन में भी यूज किया जा सकता है। हैक नंबर 6 है जी, बॉयल वाटर फास्टर विद सॉल्ट। अगर आपको जल्दी वाटर बॉईल करना है, एक छोटी सी पिंच नमक डाल दें। सॉल्ट वाटर का बॉइलिंग पॉइंट चेंज करता है और थोड़ा फास्ट गर्म होता है। स्टूडेंट जो हॉस्टल में नूडल्स ये वगैरह बनाते हैं उनके लिए वो जबरदस्त हैक है कि आपने अगर पानी को आप बहुत जल्दी जो है बॉईल करना चाहते हैं तो आपने क्या करना, नमक का एक जो है वो उसमें डाल देना है, ठीक है। उसके बाद जो है वो उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है जिससे वो बहुत जल्दी जो है वो बॉईल हो जाएगा। और आप अगर नूडल्स बनाना चाहते हैं तो बड़ी जल्दी आप उसको जो है वो कर सकते हैं। हैक नंबर 7 है जी, टाइट शूज को फिट बनाएं।
कैसे बना सकते हैं आप? न्यू शूज टाइट लग रहे हैं, डोंट वरी, एक थिक सॉक्स पहने, पहन कर शूज पहन लीजिए, फिर थोड़ा सा ब्लो ड्रायर का हीट अंदर चलाएं। 5 मिनट के अंदर शूज का लेदर स्ट्रेच हो जाता है। सिर्फ लेदर या सिंथेटिक शूज पे ट्राई करें, मैश शूज पे नहीं। मतलब कि आपका शूज जो है वो है, क्या कहते हैं उसको, टाइट है, आपने क्या करना है, ये शूज सॉक्स पहन के उसको अंदर जो है आपने हीट ब्लोअर जो होता है उसको वो करना है। और आप अगर आपका लेदर के शूज है तो हीट ब्लोअर से उसका जो है थोड़ा स्ट्रेच हो जाएगा और आपका शूज जो है वो खुला हो जाएगा। हैक नंबर 8 है जी, अलार्म क्लॉक को दूर रखें। अगर आपको सुबह उठने में मुश्किल होती है तो फोन के बेड के पास ना रखकर रूम के दूसरी तरफ चार्ज पे लगाएं। जब अलार्म बजेगा उठकर उस तक जाना पड़ेगा तो आप काफी हद तक जाग जाएंगे। ठीक है, एक मोटिवेशनल मैसेज लॉक स्क्रीन पर सेट करें। ठीक है, ये वो जबरदस्त हैक है कि जब आप अलार्म सेट करते हैं, ठीक है, तो आप समटाइम्स होता है ऐसे कि अलार्म सेट करते हैं, अलार्म जैसे ही बजता है तो आप उसको फौरन बंद कर देते हैं तो और आप दोबारा फिर सो जाते हैं। आपने करना क्या है कि आपने अपने फोन के अलार्म को किसी दूसरे कोने में जो है वो फोन को चार्जिंग पे लगा के रखना है। ठीक है, जब वो चार्ज बजेगा तो आपको उसको बंद करने के लिए उठ के जाना पड़ेगा। ठीक है, जब आप उठ के जाएंगे तो आप काफी हद तक जाग जाएंगे और दोबारा मेरे ख्याल से आपको सोने का दिल नहीं करेगा। ठीक है, तो इस तरह आप जो है वो कर सकते हैं। हैक नंबर 9 है जी, रबर बैंड से जार खोलें। कभी कभी जार का लिड नहीं खुलता, जार का ढक्कन जो होता है वो नहीं खुलता, कोई बात नहीं, एक थिक रबर बैंड लिड पे टाइटली लपेट दें। उसके बाद जो है वो ग्रिप बढ़ जाएगी और इजीली खुल जाएगा। बाजू का ऐसा होता है कि हम जो है वो जार के ढक्कन को जो है वो बड़ी जोर से बंद कर देते हैं और वो थोड़ा स्लिपरी होता है। जब हम खोलने की कोशिश करते हैं तो वो उसमें जो है वो नहीं खुलता हमसे। तो आपने करना क्या है कि रबर बैंड जो है उस पे लपेट देना है, जिससे आपकी ग्रिप जो है वो बढ़ जाएगी। जैसे ही ग्रिप बढ़ेगी तो आप उसको इजीली जो है वो खोल सकते हैं। हैक नंबर 10 है जी, कीबोर्ड क्लीनिंग विद पोस्ट इट नोट्स। अगर कीबोर्ड के बीच में डस्ट जमा हो गया है तो एक पोस्ट इट नोट लें और स्टिकी पार्ट को कीज के दरमियान चलाएं।
چھوٹی چھوٹی ڈسٹ پارٹیکلز چپک جائیں گے. اس طرح آپ کا جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس ہیک نمبر 11 ہے. وہ کیا ہے جی؟ Use rice to dry a wet food. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کا خون جو ہے وہ گر گیا ہے پانی میں اور گیلا ہو گیا، تو آپ نے اس کو جو ہے وہ رائس کے ذریعے، چاولوں کے ذریعے آپ ان کو جو ہے وہ کیسے کلیئر کر سکتے ہیں. اگر آپ کا خون پانی میں گر جائے تو پینک نہ کریں اور سٹیپس کو جو ہے وہ ایزیلی فالو کریں. فون کے کور ایسم نکال دیں. فون کو ایک زپ لاک بیگ میں ڈال دیں ود ڈرائی آئس. ٹھیک ہے، 24 سے 48 گھنٹوں کے لیے چھوڑ دیں. Why it works؟ چاول موسٹر ابزورب کرتا ہے. ٹھیک ہے، چارجنگ سے پہلے فلی ڈرائی ہونے دیں. اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اس کو چارجنگ پہ لگانا ہے. لیمن فار نیشنل ڈیوڈرنٹ. ٹھیک ہے، کیا آپ کا ڈیوڈرنٹ ختم ہو گیا ہے؟ ایک سلائس لیمن لیں. ٹھیک ہے، اس کو انڈر آرمز پہ رب کریں. 10 سے 15 منٹ بعد واش کر دیں. ٹھیک ہے، یہ ایک نیچرل اینٹی بائیوٹک ہے اور اسمیل کنٹرول کرتا ہے. ہیک نمبر 13 ہے ہمارے پاس، ہینگ کلوز فاسٹر ود اے فین. ٹھیک ہے، اگر آپ نے اپنے کپڑوں کو جلدی سکھانا ہے تو آپ پنکھے کی مدد سے جو ہے وہ سکھا سکتے ہیں. اس کی جو کچھ ٹپس ہے جو آپ کو بتانے والا ہوں. اس کے بعد ہے سین، کوئی کپڑا جلدی ڈرائی کر رہا ہو. ٹھیک ہے، ویٹ شرٹس یا ساکس فین کے سامنے ہینگ کریں. فین سپیڈ ہائی کر دیں اور 30 سے 40% فاسٹنگ ڈرائنگ آپ کی جو ہے وہ کلوز ہو جائیں گے. سردیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ نئی کلوز جو ہے وہ جلدی خشک ہوتے، تو آپ یہ طریقہ آزما کر ان کو جلدی خشک کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہیک نمبر 14 ہے جی، پلاسٹک اسٹرا ٹو ریموو اسٹرابیری اسٹیم. اسٹرابیری کے اوپر جو گرین کلر کی اسٹیم ہوتی ہے، آپ اس کو ایک اسٹرا کی مدد سے جو ہے وہ کیسے ریموو کر سکتے ہیں. اسٹرا کو اسٹرابیری کے نیچے سے گھسائیں، اسٹیم سیدھا نکل جاتا ہے. ٹھیک ہے، وائی اٹس کول میس فری اور ٹائم سیونگ. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے نمبر 15 ہمارے پاس ہے ڈی آئی وائی فون اسٹینڈ ود سن گلاسز. آؤٹ ڈور میں ویڈیو دیکھنا ہے، سن گلاسز کو الٹا رکھ کے فون بیچ میں فٹ کریں. دونوں انسٹنٹ فون اسٹینڈ ہے وہ 0 روپیز سولوشن، مطلب کہ آپ فری میں یہ
کام کر سکتے ہیں. 2 گلاسز کے درمیان مطلب گلاسز رکھ کے اس کے اندر آپ فون رکھیں اور آپ مووی دیکھ سکتے ہیں. Act 16 has used binder clips to organize wires. ڈیسک کے ایج پہ بائنڈر کلپس لگائیں، وائر کو ان میں سے پاس کریں، ٹھیک ہے، اور نو مور ٹینگلڈ کیبلز، آپ کو جو ہے وہ لٹکی کیبلز جو ہے وہ اس کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ کلپس لگائیں اور اس میں سے وائر گھسائیں اور آپ جو ہے وہ ایزیلی اپنی وائرس کو جو ہے وہ کر سکتے ہیں. ایلو ویرا آئس کیوبز فار اسکن برنز. ٹھیک ہے، اگر آپ کی اسکن جل رہی ہے، ٹھیک ہے، مطلب کہ جل گئی ہے اسکن سورج کی وجہ سے یا کسی اسٹوو کی وجہ سے یا تو کچھ برننگ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایلو ویرا جیل کو آئس کیوب ٹرے میں بھر کے فریز کریں، ٹھیک ہے، اسکن پہ رب کریں، انسٹنٹ ریلیف ملے گا آپ کو اس سے. گریٹ فار سن برن، ریزر برن اور اریٹیشن. اس کے بعد کیا ہے جی، ہیک نمبر 18، ریموو گم فرام کلوتھس یوزنگ آئس. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے کپڑوں پہ جو ہے وہ ببل گم بچے لگا دیتے ہیں یا ہم پتہ نہیں ہوتا کہ ہم اوپر بیٹھ جاتے ہیں اور ہمارے کپڑوں پہ جو ہے وہ ببل گم جو ہے وہ لگ جاتی ہے اور اس کو نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کافی تھک اور اسٹکی ہوتی ہے. تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ آئس کیوب لینا ہے، ٹھیک ہے، آئس کیوب جہاں پر آپ کا جو ہے وہ لگا ہوا ہے، ببل گم چپکی ہوئی ہے، وہاں پہ آپ نے آئس کیوب رکھنا ہے. اس سے ہوگا یہ کہ آئس کیوب جو ہے وہ ببل کو جما دے گا اور جیسے وہ جم جائے گی تو وہ آپ ایزیلی اس کو وہاں سے نکال سکتے ہیں. ایک نمبر 19 ہے دی ٹوتھ پیسٹ ٹو کلین ہیڈ لائٹس. کار کی ہیڈ لائٹس ڈل ہو گئی ہیں، ٹوتھ پیسٹ لگائیں، اسپونج سے اسکرب کریں، کلین کلوتھ سے وائپ کریں، ٹھیک ہے. ریزلٹ شائنی ہیڈ لائٹس ان جسٹ 5 منٹس. آپ کی سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی گاڑی کی ہیڈ لائٹس جو ہیں وہ بالکل ڈم ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی لائٹس جو ہے وہ مدھم ہو جاتی ہیں. تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ ٹوتھ پیسٹ کو اس پیپر جو ہے وہ لگانا ہے، اس کے بعد جو ہے رب کرنا ہے کسی کلوتھ سے، اس کے بعد جو ہے صاف کپڑے سے وائپ کر دینا آپ نے. تو آپ نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو 5 منٹ کے اندر آپ کی ہیڈ لائٹس جو ہے وہ اوکے ہو جائیں گے. ہیک نمبر 20، یوز اے فورک ٹو ہولڈ نیل وائل ہیمرنگ. ٹھیک ہے، نیل کو فورک کے بیچ میں رکھ کر ہیمر کریں، فنگر سیف رہیں گی، ٹھیک ہے.
बेस्ट फॉर DIU है। समटाइम्स ऐसा होता है कि हम किसी जगह पर कील ठोक रहे होते हैं थोड़ी से, और वो कील हम अमूमन ऐसे करते हैं कि हाथ पे रखते हैं, उसके बाद उस पे जो है वो चोट लगाते हैं। तो वो कील जो है वो लोहे से लोहा जब टकराता तो स्लिप होता, आपकी जो है वो उंगली पे जो है वो चोट लग सकती है। आपने करना क्या है कि आपने लेना है फोर्क, कांटा जिससे हम खाते हैं, उसके दो के दरमियान में आपने कील रखना है। उसके बाद जो है आपने वो अपने हैमर को करना है और आपका कील जो है वो भी लग जाएगा, आपका काम भी हो जाएगा, आपकी फिंगर्स भी जो है वो खुश रहेंगे। उसके बाद हैक नंबर 21 है हमारे पास, ठीक है।